अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों का दोस्त, आप लोगों का भाई अली रज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑल पैट्स इन्फो एंड बिजनेस टिप्स। तो चलिए आए आज का टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहले सब दोस्तों भाइयों से रिक्वेस्ट कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। तो कर लिया सब्सक्राइब, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज का जो वीडियो है वो उसका जो टॉपिक है वो ये है कि आप अपने परिंदों को लंगड़ापन से कैसे बचाएं। मुर्गियों को, अगर आपकी मुर्गियां लंगड़ापन का शिकार हो गई हैं या वो उस लंगड़ापन की तरफ जा रही हैं या एक टांग से वो बैठ गई हैं या दोनों टांगों से अगर आपकी मुर्गियां बैठ गई हैं, तो इसका क्या इलाज होगा, आज का हमारा ये टॉपिक है। लेकिन इसके इलाज की तरफ जाने से पहले मैं आप सब दोस्तों, सब भाइयों को ये बताना लाजिम समझता हूँ कि ये बीमारी होती क्यों है, इसकी वजह क्या बनती है, ताकि आप अपने परिंदों को उस चीज़ से महफूज रख सकें और आपके जो परिंदे हैं वो बाकी परिंदे, जो बीमार हो गया वो तो हो गया, जो बाकी बीमार परिंदे हैं वो बीमार इस बीमारी का शिकार ना हो। इसकी मेन वजह होती है कमज़ोरी। सब कमज़ोरी क्यों होती है? अगर आपका बिस्तर अच्छा नहीं है, उसमें कोई कीड़े मकोड़े हैं, वो आपके जानवर को तंग कर रहे हैं, बार बार उसका खून पी रहे हैं, उसको मतलब उसको एनर्जी प्रॉपर इनटेक नहीं होने दे रहे एनर्जी का, तो वो उसको तंग करने की वजह से उसमें कमज़ोरी आ रही है, वो प्रॉपर अपने फीड नहीं खा पा रहा। ठीक होगा। यहाँ आपने बर्तन कम रखे हुए हैं और परिंदे ज़्यादा हैं। जो सेहतमंद परिंदे हैं वो पहले खा लेते हैं, जो कमज़ोर परिंदे हैं उनको खाने को नहीं मिलता और वो ज़्यादा मज़ीद से मज़ीद कमज़ोर होते जाते हैं। ये वजूहात भी हो सकती हैं। उसके बाद मुर्गी के पेट में कीड़े भी हो सकते हैं जो उसको ताकत हासिल नहीं करने दे रहे जो उसको करनी चाहिए। उसकी सारी खुराक ज़ाया जा रही है और वो आपका परिंदा दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा है। ये भी एक इनमें मेन वजह है ऐसी कि जिस वजह से ये परिंदे इस कमज़ोरी का शिकार होते हैं। और मेन और सबसे बड़ी जो वजह है वो ये है कि आपके जो परिंदे हैं गर्मियों में वो ज़्यादा खुराक नहीं खाते, वो पानी की तरफ जाते हैं, ज़्यादा पानी पीते हैं और खुराक का इंटेक बहुत कम होता है। और इसी वजह से आपके परिंदे ज़्यादा बीमार होते हैं, क्योंकि वो खुराक तो बहुत पूरी पूरी खा रहे हैं और माशाल्लाह हमने पानी तो सादा ही रखा होगा, उसमें कोई चीज़ डाली नहीं होगी, जिसकी वजह से आपके परिंदे बहुत जल्दी कमज़ोरी का शिकार हो जाते हैं। तो अब हम ऐसा क्या करें? पहले तो हम इस टॉपिक पे आते हैं ना, ऐसा हम क्या करेंगे जो हमारे जो बाकी परिंदे हैं, क्या एहतियाती तदाबीर अपनाएंगे जो हमारे जो बाकी सेहतमंद परिंदे हैं वो बीमार ना हो। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं कि जो हमारा परिंदा बीमार हो गया है उसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है, उसका इलाज कैसे करना है। तो जैसे मैंने सबसे पहले आपको बताया है कि आप कोशिश करें अपने बिस्तर को इंतहाई नरम और शानदार रखें कि वो साफ़ सुथरा हो, उसमें कोई कीड़े मकोड़े ना हो, मतलब कोई परेशानी ना हो जानवरों को। बिस्तर का ख़ास ख्याल रखें और दर्जा हरारत का ख़ास ख्याल रखें कि वो परिंदा आपका ज़्यादा दर्जा हरारत की वजह से खुराक खाना ना छोड़ रहा हो, उसको ज़्यादा दर्जा हरारत की वजह से उसके जिस्म में कमज़ोरी ना आ रही हो, वो अपनी एनर्जी सारी ठंडा रहने में और गर्मी से बचने में वेस्ट ना कर रहा हो। इस चीज़ों का भी आप ख्याल रख सकते हैं। और पानी, ख़ास तौर पे जो पानी आप दे रहे हैं, कोशिश करें खुराक अगर जो आप दे रहे हैं उसको आप पानी में डिप करके दें। ठीक है, कम से कम आपका जो खुराक है 8 और 8 से 12 घंटों के लिए पानी में भिगोई होनी चाहिए पहले से, वो आप दें। उससे क्या फ़ायदा होगा? एक तो उसमें 3 फ़ायदे होंगे आपको। सबसे पहले फ़ायदा, खुराक इंतहाई नरम हो चुकी होगी, परिंदा आसानी खा सकता है और उसमें जो ताकत होगी वो अपने जिस्म में आसानी ट्रांसफ़र कर सकता है और जितना खुराक खाएगा वो उसके जिस्म को प्रॉपरली लगेगी। दूसरी बात, जब खुराक पानी में भिगोई जाती है, बेशक वो ब्रायलर फीड हो, कमर्शियल फीड हो, बेशक वो घर के अजनास वगैरह हों, गंदम मकई बाजरा टाइप, जब उसको हम भिगो के अपने परिंदों को ऑफर करते हैं तो उसकी गजाइयत बढ़ जाती है। उसमें जो गजाइयत पहले कम होती है वो भिगोए रहने की वजह से बढ़ जाती है, जो आपके परिंदों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ बन जाती है। और उसके बाद जो तीसरा और सबसे अहम है फ़ायदा इसका, वो ये है कि आप अपने जब परिंदों को भिगोया हुआ फीड ऑफर करते हैं तो वो उसमें भी खुराक के ज़रिए भी उसके जिस्म में पानी जा रहा है और जो वो वैसे पानी पी रहा है उसके ज़रिए भी उसके जिस्म में पानी जा रहा है, उसमें पानी की कमी नहीं हो रही, वो अपने एनर्जी ठंडा रहने में वेस्ट बिल्कुल नहीं कर रहा। ठीक है, ये खुराक को भिगो के देने का फ़ायदा होता है। तो कोशिश करें अपने परिंदों को पानी भिगो के दें और कोई सा भी मल्टीविटामिन
آپ اپنے پرندوں کو پانی میں ڈال کے ضرور دیں، تاکہ جب آپ کا پرندہ پانی پیے، بار بار پانی پیے، تو اس کی غذائیت پوری ہو، ٹھیک ہے، اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے، طاقت چاہیے اس کو زندہ رہنے کے لیے، وہ اس کو پانی سے بھی ملتی رہے، اگر خوراک کم بھی کھا رہا ہے تو اس سے آپ کے جو محفوظ رہیں گے پرندے، جو بیمار نہیں ہیں۔ اب اس ٹاپک پہ آتے ہیں، جو ہمارا پرندہ بیمار ہو گیا ہے اس کا کیا ٹریٹمنٹ کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے اور سب سے اہم بات، آپ نے سب سے پہلے اس پرندے کو علیحدہ کر لینا۔ اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ دوسرے پرندے اس کو کھانا بھی نہیں کھانے دیں گے، اس کو ماریں گے اور زیادہ سٹریس میں آئے گا اور وہ فوری مر جائے گا 1-2 دن میں۔ لیکن اگر آپ اس کو نکال لیں گے، اس کا سٹریس ختم ہو جائے گا، اس کو آپ خوراک علیحدہ سے آفر کریں گے، خاص طور پہ آپ خوراک کو بھگو کے دیں، بے شک وہ روٹی کے ٹکڑے ہوں، بے شک وہ گندم باجرہ مکئی ہو، بے شک وہ بلائلر فیڈ ہو۔ میں پریفر کروں گا ادھر پہ بلائلر فیڈ۔ بلائلر فیڈ کی کیا ریزن ہے؟ بلائلر فیڈ جب آپ اپنے پرندوں کو آفر کرتے ہیں، فیڈ میں ہر طرح کا ملٹی وٹامن ایڈ ہوتا ہے، ہر طرح کی ایسی غذائیت ایڈ ہوتی ہے جو آپ کے پرندے کو جلدی طاقتور بنانے میں مدد کرتی ہے، جیسے کہ وہ بلائلر کو بہت جلدی موٹا تازہ کرتی ہے، اس میں گوشت بہت تیزی سے بڑھتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم وہی فیڈ اپنے چوزوں کو بھی آفر کرتے ہیں تو چوزوں کی گروتھ بھی بہت تیز ہو جاتی ہے، کیونکہ اس میں ہر طرح کی غذائیت، وٹامنز وغیرہ ایڈ کیے ہوتے ہیں۔ اگر وہی ہم اپنے پرندوں کو آفر کریں گے تو بہت جلدی وہ بھی گروتھ کرنا شروع کر دیں گے، اس کے جو مسلز رک گئے ہیں، سکڑ گئے ہیں یا کمزوری کا شکار ہو گئے ہیں، اس کو سوکڑا پڑ چکا ہے اس چیز کا، اس مسلز کو، تو وہ بہت جلدی ریکوری کی طرف آئیں گے اور وہ بہت جلدی ٹھیک ہونے کی طرف واپس آئے گا۔ اور فیڈ کا ایک اور فائدہ ہے، اگر آپ کا پرندہ نہیں کھا رہا، کچھ بھی نہیں کھا رہا، ٹھیک ہے، وہ زیادہ بیمار ہو چکا ہے، تو فیڈ کو جب آپ 12 گھنٹوں کے لیے بھگو کے رکھیں گے تو بالکل آٹا نما چیز بن جائے گی، اس کو آپ فیڈر سرنج میں بآسانی بھر کے اپنے پرندوں کو ہینڈ فیڈ کروا سکتے ہیں۔ اگر تو آپ کا پرندہ اچھی خاصی خوراک کھا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ٹھیک ہے، اگر نہیں کھا رہا تو سب سے پہلے آپ نے اس کو ہینڈ فیڈ کی طرف لے کے آنا ہے کہ وہ مزید کمزور نہ ہو اور اپنے جسم میں انرجی کو سٹور کرنا شروع کر دے۔ دوسرا، آپ نے اس کے پانی کے اندر 2 طرح کے سیرپ، اگر تو آپ ویٹرنری اسٹور سے لے کے آتے ہیں دوائی تو آپ نے ویٹاسول لے کے آنا ہے، لیکن وہ ایک مہنگا ملٹی وٹامن ہے، اس کا رزلٹ شاندار ہے، وی آئی پی چیز ہے، کوئی میں ان کی پروموشن نہیں کر رہا، لیکن میں نے جتنی بھی چیزیں یوز کی ہیں اس میں سب سے وہ بیسٹ جار ہے، اس لیے میں اس کا نام لے رہا ہوں۔ آپ کو کوئی سا بھی ملٹی وٹامن اچھا لگے آپ لے سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو وہی پریفر کروں گا۔ اگر آپ وہ نہیں لینا چاہ رہے، وہ مہنگا ہے اور آپ کا ایک دو ہی پرندہ بیمار ہے، تو آپ انسانی میڈیکل اسٹور پہ جائیں، وہاں پہ جا کے آپ سینگو بیان، پولی بیون، ان میں سے کوئی سا بھی ایک سیرپ لیں اور لیں ساتھ کیلشیم پی، کیونکہ آپ کے پرندوں میں وٹامن بی کی، وٹامن سی، کیلشیم کی کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کے پٹھے اور ٹانگوں میں کا مسئلہ آتا ہے، تو ہم نے ان کو یہ کمی بھی پوری کرنی ہے۔ پانی میں اس چیز کو ایڈ کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جب پرندہ بار بار پانی پیے گا تو اس میں سے اس کے جسم میں یہ وٹامنز بہت زیادہ مقدار میں جائیں گے، جس سے آپ کا پرندہ بہت جلدی ریکور کرے گا۔ وہ اپنی جتنی بھی کمزوری اپنے ٹانگوں کی ہوگی، پٹھوں کی کمزوری ہوگی، اس میں وہ بآسانی ریکور کرے گا۔ اور اس میں سب سے مین جو ٹپ ہے، آپ نے جس مرغی کی ٹانگیں ان کو کہہ لیں کہ لنگڑا پن کی طرف چلی گئی ہیں، ٹانگیں اس کی سوکڑے کی طرف چلی گئی ہیں، اس کو کمزوری آ گئی ہے، اس مرغی کو آپ نے ایک برتن لینا ہے، اس میں ٹھنڈا پانی، بالکل یخ ٹھنڈا بھی نہیں کر دینا، نارمل سے تھوڑا زیادہ ٹھنڈا ہو اور بہت ٹھنڈے سے تھوڑا کم ہی ٹھنڈا ہو، اس طرح کے ٹھنڈے پانی میں آپ نے اس کی ٹانگوں کو ڈپ کرنا ہے 4 سے 5 منٹ، صبح 4 سے 5 منٹ، شام دن میں 2 دفعہ، یہ کام آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اس سے آپ کے پرندوں کی جو خون کی کہہ لیں کہ چلنے کی رفتار ہے وہ بہتر ہوگی، اس کا ٹریٹمنٹ ہونا شروع ہوگا اور اس سے اس کی ٹانگوں میں دوبارہ سے کہہ لیں کہ انرجی بحال ہونا شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنے پرندوں کو صبح شام پانی میں ڈپ کریں گے، وہ ادھر سے اس کو انرجی ملنا شروع ہوگی اور خوراک کے ذریعے جو اس کے جسم میں انرجی آئے گی وہ اس میں ڈبل سپیڈ سے ریکوری کرے گا۔ اور یہ کام تھوڑا سا صبر والا ہے، اگر آپ کہیں کہ اگر میں ایک انجیکشن صبح لگاؤں ایک شام کو لگاؤں تو یہ کام نہیں ہے کہ 2 دن میں ٹھیک ہو جائے، آپ کو اس کو ہینڈ فیڈ کروانی پڑے گی، ملٹی وٹامن اس کو پانی میں دینے پڑیں گے، اور اس کے علاوہ آپ نے 2 ٹیبلٹس لینی ہیں، سرویکس زیڈ اور میتھیکوبال اگر آپ صبح کو دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے یہ ٹیبلٹ لینی ہے 5
5 سربیکسائڈ لینی ہے، 5 آپ نے میتھیکوبال لینی ہے۔ اگر آپ میتھیکوبال صبح کے ٹائم دے رہے ہیں تو آپ سربیکسائڈ شام کے ٹائم دیں گے، اگر آپ شام کے ٹائم میتھیکوبال دے رہے ہیں تو سربیکسائڈ آپ صبح کے ٹائم دیں گے۔ یہ آپ نے ایک ٹیبلٹ صبح ایک شام کو آپ نے اپنے پرندوں کو کھلانی ہے، جس سے ان کے وٹامنز وغیرہ بہت جلدی سے ریکور ہوں گے۔ اس میں آپ سیرپ کے طور پہ بھی دے رہے ہیں، اس میں آپ ٹیبلٹ کی فارم میں بھی دے رہے ہیں، اس کو آپ فیڈ میں بھی وٹامنز دے رہے ہیں۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پرندے کی جو طاقت ہے وہ پوری جتنی اس کی ریکوائرمنٹ ہے اس سے زیادہ اس کو مل رہی ہے، تو اس سے وہ ذرا جلدی ریکور کرنا شروع کر دے گا، اپنے جسم میں طاقت کو محسوس کرے گا، اور وہ بآسانی اور بہت جلدی اپنے پیروں پہ کھڑا ہو کے چلنا پھرنا شروع کر دے گا۔ اس ویڈیو سے اگر آپ کو کوئی فائدہ ہو تو اپنے بھائی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں آپ لوگوں کا دوست، آپ لوگوں کا بھائی علی رضا۔ خدا شوق سلامت رکھے آپ کے بھی اور ہمارے بھی۔